रहीम देहात डिजिटल नेटवर्क से मैं हूं आतिफ खालिद सत्ती। आज हमारे साथ रियल स्टेट इंडस्ट्री से वाबस्ता एक इंतहाई मोतबर और बावकार शख्सियत मौजूद हैं जिनका नाम मोहम्मद एहसन मलिक है। मोहम्मद एहसन मलिक रियल स्टेट इंडस्ट्री से के मुतल्लिका जो है वो सीनियर एनालिस्ट भी हैं। इंडस्ट्री से मुतल्लिका मसाइल, असबाब, सद्देबाब और दीगर अहम तरीन उमूर पर ये अबूर रखते हैं। और आपको ये भी बताता चलूँ कि रियल स्टेट इंडस्ट्री के मसाइल के हल के लिए जहाँ पे बड़े बड़ों के पर जलना शुरू हो जाते हैं, वहाँ से जाके मोहम्मद एहसन मलिक साहब की परवाज शुरू होती है। तो आज की नशिस्त में हम रियल स्टेट इंडस्ट्री से मुतल्लिक सवालात, मसाइल और दीगर अहम तरीन उमूर पर इनके एक्सपर्ट ओपिनियन से मुस्तफ़ीद होने की कोशिश करेंगे। तो आइए इनसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और हमें वक्त दिया। ये फरमाइएगा कि कुछ अरसा पहले तक देखने में आया था कि रियल स्टेट इंडस्ट्री बड़ी ग्रूम कर रही है, ख़रीदो फरोख्त हो रही है, कारोबार हो रहा है और डेवलपमेंट हो रही है और बड़ा ये रियल स्टेट इंडस्ट्री उठ रही थी। लेकिन हालिया चंद सालों में ये देखा गया है कि इंडस्ट्री काफ़ी मंदी का शिकार है। ऐसा क्यों है सर आपकी राय में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है, अगर आप इस गवर्नमेंट को एक मिनट के लिए अगर हम पीछे करें तो खान साहब का जो दौर था, पहले 2 साल अगर आप ले लें, उन्होंने भी आते साथ रियल इस्टेट सेक्टर को अंडर प्रेशर करने के लिए रियल इस्टेट के ऊपर काफ़ी ऐसे पैरामीटर्स अडॉप्ट किए जिससे कि वो अंडर प्रेशर हो और लोग अपने पैसे को डाइवर्ट करें। पहले 2 साल खान साहब ने प्रॉपर्टी का होल्डिंग पीरियड बहुत रखा, गेन टैक्स की परसेंटेज बहुत बढ़ा दी। और इसके पीछे ना एक जो इशू है सबसे बड़ा, वो ये कि हमारी ब्यूरोक्रेसी और जो अरबाब इख्तियार हैं उनके दिमाग में एक चीज़ बिठाई गई है या बैठ गई है कि जो पैसे रियल इस्टेट सेक्टर में जाते हैं वो पैसे डंप हो जाते हैं। अगर वो पैसे किसी इंडस्ट्री में लगें और किसी और बिजनेस में लगें तो उससे लोगों को रोजगार मिलेगा और एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी और प्लस इंडस्ट्रीज चलेंगी। बट ये जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं या गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, एक चीज़ भूल जाते हैं कि रियल इस्टेट सेक्टर ही एक वाहिद सलूशन है जो तमाम इंडस्ट्रीज को लेकर चल सकता है, प्लस एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकता है। सिर्फ आपने एक पॉजिटिविटी देनी है और चीज़ों को रेगुलेट करना है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे रियल इस्टेट सेक्टर को, बिल्डर्स को, डेवलपर्स को रेगुलेट नहीं किया जाता। जैसे पूरी दुनिया में हर जगह पे, हर मुल्क में एक रेगुलेटर मौजूद है, रजिस्ट्री काउंसिल मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान में हमारे लिए कोई अदारा नहीं है। अब आज आपने प्रेजेंट गवर्नमेंट की बात की, सेम फ्रेम ऑफ माइंड से प्राइम मिनिस्टर साहब जब आए, आते साथ उन्होंने एक बिजनेस एक्टिविटी पे एक कॉन्फ्रेंस अरेंज की, कुछ 7-8 घंटे की वो ये थी, जिसमें तमाम कारोबार हाय जिंदगी से मुतल्लिका लोगों को इनवाइट किया गया। इंडस्ट्रियलिस्ट थे, टेक्सटाइल वाले थे, बिजनेसमैन थे, आईटी के लोग थे, बट रियल इस्टेट सेक्टर से एक आदमी को भी नहीं बुलाया गया, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने अपनी स्पीच में कहा ये नॉन प्रोडक्टिव एसेट है। जब आपका प्राइम मिनिस्टर ये कहेगा कि ये नॉन प्रोडक्टिव एसेट है तो आप लोगों को क्या मैसेज देना चाह रहे हैं? आप ये चीज़ क्यों भूल जाते हैं कि हमारे पाकिस्तान की पब्लिक, चाहे इतने फ्रॉड होने के बावजूद रियल इस्टेट में उनके साथ, कि आपने ऐसी ज़मीन खरीदी जिसका आपको कब्जा नहीं मिला, आपने ऐसी फाइल परचेज कर ली जो सोसाइटी एग्जिस्ट नहीं करती थी, आपने वो फाइल परचेज कर ली जिस सोसाइटी होल्डर के पास 100 कनाल से ज़मीन नहीं थी और उसने 5000 फाइल बेच दी। हमारा फिर भी जो ट्रस्ट लेवल है, ट्रस्ट एलिमेंट है, वो रियल इस्टेट सेक्टर पे है। प्राइम मिनिस्टर ने ये ऐलान किया और साथ ही बजट में एक अबनॉक्शियस किस्म की हैवी टैक्सेशन अनाउंस कर दी, और उसमें जो सबसे ज्यादा डैमेजिंग 2 चीजें थी वो ये थी कि आपने एक डीम रेंटल इनकम टैक्स लगा दिया कि आप एक सर्टन लिमिट के बाद अगर कोई प्रॉपर्टी परचेज करेंगे तो उसके ऊपर एक आपने फर्जी रेंट पे करना है ईयरली। एक उसमें जो सबसे बड़ी खराबी डाली गई कि आप जब भी बजट देते हैं तो वो उस साल से इंप्लीमेंट होता है। इन्होंने उसको रेट्रोस्पेक्टिव
افیکٹ ڈالنے کے لیے اور فوکس کیا ایف بی آر نے کہ جو پچھلے سال آپ نے ریٹرن دی ہے اس میں جو آپ نے ایسٹ دیے ہیں اس سے ہم کو 50 ارب روپیہ ڈیم رینٹل میں لے لیں گے. اس کے اوپر الحمدللہ ہم آلریڈی لاہور ہائی کورٹ میں گئے ہوئے, کیس چل رہا ہے, بلکہ آج بھی اس کی ہیئرنگ ہو رہی ہے. ایف بی آر اپنے آرگومنٹس دے رہا ہے, گورنمنٹ اپنے آرگومنٹس دے رہی ہے. ہمارا کیس اسٹرانگ ہے, امید ہے اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے گا. اور ایک تھوڑی سی جب یہ ختم ہوگا تو شاید تھوڑی سی اور مزید بہتری ہے. اچھا, جس طرف آپ نے سر اشارہ کیا کہ حکومتی عدم تعاون جو ہے وہ مشکلات کا باعث بن رہا ہے, آپ سینئر رہنما ہیں, آپ یہ فرمائیے کہ آپ لوگ حکومت سے اپنی بات منوانے میں کیوں ناکام ہو رہے ہیں؟ سر بات یہ, حکومت سے ہم کبھی ناکام نہیں ہوئے بات منوانے میں. ایک چیز کو آپ نے سمجھنا ہے کہ حکومت کے لیے ریل اسٹیٹ سیکٹر سب سے لیسٹ پرائرٹی ہے. سب سے, جس دن حکومت کے پاس اور کچھ نہیں ہوگا کرنے کو یا کوئی اور ایشو نہیں ہوگا, اس دن وہ آپ کی بات کو بیٹھ کے سنے گی. ابھی گورنمنٹ کو نظر آتا ہے کہ ہمیں اپنی ایکسپورٹ بڑھانی ہے, ہم نے ڈالر کو کنٹرول کرنا ہے, ہمارے پولیٹیکل ایشوز بہت زیادہ ہیں اور چیزیں اس وجہ سے ریل اسٹیٹ سیکٹر کی سائیڈ لائن ہیں. ابھی میں ایک چیز پہ بہت ورکنگ کر رہا ہوں, آلریڈی کافی شوز میں بھی گیا, بات چیت ہوئی, میڈیا میں بھی آیا. ایک چیز ہم نے گورنمنٹ کو اس چیز کا ادراک کروایا کہ آپ کی یہ جو پالیسیز ہیں, آپ نے چلو پاکستانیوں کو تو انڈر سٹریس کر دیا, آپ فورن ریمیٹنس کے لیے چندہ کشکول پکڑ کے پورے دنیا میں پھر رہے ہیں, اور جو پاکستانی فورن ریمیٹنس پاکستان بھیجتے ہیں جو کہ اپروکسیمیٹلی 25 سے 30 بلین کے درمیان ایئرلی فلکچویٹ کرتی ہے آن یور پالیسیز, اس کا یو این کا فگر ہے کہ 47% آپ کا ریل اسٹیٹ سیکٹر میں لگتا ہے. آپ نے اس کو بالکل روک دیا. ٹھیک ہے, جو اوورسیز پاکستانی ہے وہ پاکستان میں کیوں انویسٹمنٹ کرے, کیونکہ یہاں پہ آپ کی جو پالیسیز ہیں وہ کوئی لانگ ٹرم نہیں ہے, پرسنالٹیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. آج عادل صاحب ہیں, ان کی ایک ڈیفرنٹ پالیسی ہوگی, سیکٹر کو نہیں دیکھا جاتا. آج احسن صاحب بیٹھے ہیں, ان کی یہ پالیسی ہے. ہر مطلب پرسنالٹیز پہ چیزیں منور ہوتی ہیں. تو اسی سلسلے میں آپ ہماری یہ رہنمائی فرمائیے کہ اگر پرسنالٹیز پہ چیزیں چینج ہو رہی ہوتی ہیں تو یہ جو منسٹر فائنانس گورنمنٹ چینج کر رہی ہوتی ہے, اس گورنمنٹ میں بھی پہلے مفتاح صاحب تھے, اب اسحاق ڈار صاحب آگے, یہ منسٹر فائنانس کے چینج ہونے سے کیا اثر پڑتا ہے سر بالعموم پورے ملک پر اور بالخصوص انڈسٹری پر؟ سر مفتاح صاحب جو ہے نا بیسیکلی ایک بزنس مین ہے. جی ٹھیک ہے, ان کی اپنی ایک انڈسٹری ہے, فائنانس انہوں نے پڑھا ہے, فائنانس پہ نالج ہے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. بلکہ میں یہ سمجھوں گا ہمارے لیے تھوڑا سا ایشو بن گیا کہ ہماری آلموسٹ کافی چیزیں مفتاح صاحب کے ساتھ سیٹل ہو چکی تھیں. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی وہ یہ تھی کہ جو 236K ہے ایڈوانس ٹیکس فار اوورسیز پاکستانیز, وہ ہم نے کہا ریکویسٹ کی کہ جو باہر سے آدمی آتا ہے جو یہاں ریٹرن فائل نہیں کرتا, اس کو آپ کو چارج ہی نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ وہ تو کہیں پہ اس کو ایڈجسٹ ہی نہیں کروا سکتا. تو پرنسپلی یہ بات ایگریڈ تھی کہ فورن جو پاکستانیز ہیں, ایکسپیٹریٹس ہیں, ان کو 236 پے نہیں کرنا پڑے گا. سیکنڈ, ایک ایف بی آر سے, فائنانس منسٹری سے بجٹ کے دوران ٹائپوگرافیکلی انٹینشنلی وٹ ایور ایک مسٹیک ہوئی کہ انہوں نے نان فائلر کا جو ٹیکس تھا ایڈوانس ٹیکس 236K وہ 7% کر دیا, جبکہ وہ ایکچولی بنتا یہ تھا کہ وہ جب یہ 4% ہوا تھا 2% ہوا تھا تو اس نے 5% ہونا تھا. تو وہ بھی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی کہ 5 اور 7% بہت زیادہ ہے, اس کو ہمیں 4% پہ روکنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو اب آ جائیں اسحاق ڈار صاحب کے اوپر. اسحاق ڈار صاحب سر ماشاءاللہ لرنرڈ آدمی ہے, چیزوں پہ ان کی گرپ ہے. اب میس اتنا بڑا ہے کہ وہ اتنی جلدی اپنی جادوگری نہیں دکھا سکتے تھے, لیکن پرائرٹیز کی بات ہے. اب بھی ان کی پرائرٹیز میں بھی ہم جو ریل اسٹیٹ سیکٹر ہے وہ تھوڑا سا نیچے ہیں. اب بھی ان کی پرائرٹیز ہیں فورن ریمیٹنس, ایکسپورٹس, اس کو وہ دیکھ رہے ہیں. اور ہماری آلریڈی بات چیت چل رہی ہے اور بیک ڈور چینل پہ, اور امید ہے کہ جس دن بھی یہ تھوڑی سی پولیٹیکل انریسٹ ختم ہوتا ہے, چیزیں تھوڑی سموتھ ہوتی ہیں, تو انشاءاللہ تعالی ہم چیزوں کو بہتر طور پہ پریزنٹ کروا کے
अपनी चीज़ों को मनवा लेंगे। अच्छा सर, ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है, ये ज़ाहिर है जैसे कि आप फरमा भी रहे हैं कि ये जो डार पत्ता इन्होंने खेला है, ज़ाहिर है मिफ्ता साहब से गवर्नमेंट ने ये कहा है कि वो चीज़ों को कंट्रोल करने में, इकॉनमी को, महंगाई को कंट्रोल करने में, दीगर चीज़ों को, जैसा कि नून लीग की खुद भी कुछ कई हुक्मरान हैं जिन्होंने कहा कि वो नाकाम हो गए थे, तो डार पत्ता अब खेला गया। अगर ये डार पत्ता भी आगे जाके नाकाम हो जाता है, ज़ाहिर है इसहाक डार साहब के आने के बाद भी डॉलर का रेट उस तरह नहीं कम हो सका, पेट्रोलियम मसनूआत, महंगाई उस तरह कंट्रोल होती दिखाई नहीं दे रही, तो अगर ये पता भी नाकाम हो गया तो इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा? आपके एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है? अल्लाह खैर करे, पाकिस्तान को कुछ नहीं होता, पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत अच्छा है। बस थोड़ा सा आप ये कह लें कि हम लोग डी ट्रैक हो गए हैं, पब्लिक भी और पॉलिटिशियंस भी। ठीक है, मैं इस डिटेल में नहीं जाना चाहता कि वो कैसे हुआ, बट जो पॉलिसीज हैं, जो डायरेक्शन है इसहाक डार साहब की, किसी हद तक वो ठीक जा रहे हैं। लेकिन अब वो मैस इतना बड़ा है कि मतलब आपका ऑपरेशन हो जाए, सर्जरी हुई हो, तो उसको रिकवर होने में टाइम लगता है। डैमेज आपको इतना हो चुका है चीज़ों का कि उसमें से निकलने में आपको टाइम लगेगा। अभी जैसे हमने सुना था MBS आ रहे हैं सऊदी अरब से 21 तारीख को, तो उन्होंने को गवादर में रिफाइनरी लगानी थी, वो प्रोग्राम थोड़ा सा डिले हो गया ड्यू टू सर्टन रीजन। उसकी जो भी रीजन आप समझ सकते हैं, ये ले लें। उसके बाद चाइना के प्रेसिडेंट ने आना है, ठीक है, उससे बहुत एक्सपेक्टेशंस हैं, और बाकी इस तरह काफ़ी चीज़ें पाइपलाइन में हैं। और जो सबसे बड़ा इस वक्त इशू चल रहा है, ये जो लॉन्ग मार्च वाला, जब तक पॉलिटिकल अनरेस्ट खत्म नहीं होगा, और स्पेशली मैं ये समझता हूं कि जो एक ग्रेड 22 के अफसर की तैनाती है पूरी दुनिया में होती है, हमने यहाँ पे उसको हवा बना दी है। यार जो भी आए, हमारी दुआ ये होनी चाहिए पाकिस्तान के लिए बेहतर हो, मुल्क के लिए बेहतर हो, और फौज के लिए बेहतर हो। और जो उन्होंने अब अज़म लिया है कि हम पॉलिटिकल रहेंगे, अल्लाह उस पर उनको कायम रहने की तौफीक अता फरमाए, ताकि चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता डेमोक्रेटिकली चलें और पाकिस्तान ग्रो करे। अच्छा सर, आप सीनियर रहनुमा है रियल एस्टेट इंडस्ट्री के, और आपका बड़ा एक्सपीरियंस है। मैं आपसे ये रहनुमाई लेना चाहूँगा कि आप लोग अपने मसाइल के हल के लिए कभी मिनिस्टर फाइनेंस ऑफिस में बैठे होते हैं, कभी मिनिस्टर ट्रेड के पास जा रहे होते हैं, कभी मिनिस्टर इंटीरियर के पास जा रहे होते हैं। आप ये ज़रूरत महसूस नहीं करते कि इंडस्ट्री के लिए एक इंडिपेंडेंट डिवीजन होना चाहिए, एक अलग से जो है वो मिनिस्ट्री बना दी जाए, वफाकी वजारत बराए रियल एस्टेट इंडस्ट्री? क्या ऐसा नहीं होना चाहिए? सर मैं तो कहता हूँ मिनिस्टर तो बेशक बनाएं ना बनाएं, वो तो कोई हो तो बहुत अच्छी बात है। ये चीज़ बिल्कुल थी। अगर आप नवाज शरीफ साहब का पिछला टेन्योर देखें, जिसमें SA to PM थे हारून अख्तर साहब, वो रियल एस्टेट सेक्टर को, बिल्डर्स को, डेवलपर्स को फ्रंट से लीड कर रहे थे। और एक अच्छी बात उसमें ये थी कि उस वक्त, अगर मैं गलत नहीं हूं, तो तारिक पाशा साहब वाज दी चेयरमैन FBR, और जो कि अब SA to PM अगेन ऑन रेवेन्यू आ गए हैं। तो हमें तारिक बाजवा साहब से भी, तारिक पाशा साहब से और तारिक बाजवा साहब से, दोनों का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, और इसहाक डार की टीम का वो हिस्सा है। हमें, मुझे मतलब पर्सनली मैं ये समझता हूँ जो हमारी मुलाकातें हुई हैं उसमें ये चांसेस हैं कि वो चीज़ों को बेहतर तरीके से लेकर चलेंगे। और जो हमारी एक डिमांड बहुत अरसे से, मीडिया कैंपेन कह लें, प्रिंट मीडिया कह लें, सोशल मीडिया कह लें, कि हमारे लिए खुदारा को अदारा बना दें। रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी का बिल सेनेट और नेशनल असेंबली से बिल पास हुआ पड़ा हुआ है हमारा, ठीक है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही। कौन नहीं होने दे रहे? वो लोग नहीं होने दे रहे जिनको पता है कि अगर ये बन गया तो हम हैंकी पैंकी नहीं कर पाएंगे। मेरी 100 कनाल जमीन है तो मैं 2000 फाइल नहीं बेच सकूंगा। मैं कंस्ट्रक्शन के लिए खड्डा मार के लोगों से 500 फ्लैटों के पैसे पकड़ के भाग नहीं सकूंगा, ठीक है। तो वो जितने भी लोग हैं वो भी तो, उनकी एक्सेस भी तो पावर कॉरिडोर्स में है ना, ठीक है। तो वो अगर वो बिल अपनी ट्रू स्पिरिट में इंप्लीमेंट भी हो जाए तो भी मैं ये समझता हूं कि हमारे सेक्टर के 50-60% मसाइल ख़त्म हो सकते हैं। उसमें भी एक छोटा सा इशू है जिसको हम रेजिस्ट कर रहे हैं कि अभी तक उस
وہ جو آپ نے بل پاس کیا ہے اس کی جو گورننگ باڈی ہے یا جنہوں نے اس کو رن کرنا ہے اس میں ایک بھی آدمی آپ نے ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے نہیں ڈالا ہے, آپ نے گورنمنٹ آفیشلز ڈال دیے. جن پرابلم یہی ہے عادل صاحب کہ جب تک آپ ریئل اسٹیک ہولڈر کو آن بورڈ نہیں کریں گے, اس کی مشاورت کنسلٹنسی سے پالیسیز نہیں بنائیں گے, چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. ابھی جیسے یہ ایف بی آر ویلیویشن, ڈی سی ریٹ, یہ ہر دفعہ تو کیوں ہیو اینڈ کرائے مچتا ہے, شور مچتا ہے کہ آپ کا ایک انسپیکٹر کمرے میں بیٹھتا ہے, لیپ ٹاپ کھولتا ہے, کمپیوٹر کھولتا ہے, 4 دوستوں کو ٹیلی فون کرتا ہے, ایک پرسپشن بناتا ہے کہ فلانی جگہ پہ یہ ریٹ ہوگا, وہ اس لیٹر ویلیویشن کر دیتا ہے اور اس کے بعد لوگ چیخنا شروع کرتے ہیں, پھر اس کی تصحیح شروع ہوتی ہے. جب تک آپ میکنزم کو بہتر نہیں کریں گے, پالیسیز کو ٹھیک نہیں کریں گے, تب تک چیزیں سموتھ وے میں نہیں جائیں گی. جی, پالیسیز اور میکنزم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. محمد احسن ملک صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ پالیسیز بناتے ہوئے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری سے وابستہ جو ہے وہ ایکسپرٹس کی اگر رائے کو بھی ملحوظ خاطر رکھے تو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. سینئر اینالسٹ سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. یہاں پہ لیتے ہیں ایک بریک اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. بریک کے بعد دوبارہ خوش آمدید. آج ہمارے ساتھ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے سینئر اینالسٹ محمد احسن ملک صاحب موجود ہیں اور ان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. اچھا ملک صاحب یہ فرمائیے گا کہ ابھی 2 دن پہلے ایکس پی ایم عمران خان صاحب نے بھی اس طرف اشارہ کیا ہے جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں, وہ جب ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو ان کو 2 خطرات یا خدشات درپیش ہوتے ہیں. ایک تو سوسائٹی دھوکہ نہ کر جائے, یا پھر وہ فارن ہو تو اس ملک میں ان کے پلاٹ پہ قبضہ نہ ہو جائے. یہ مسئلہ اوورسیز پاکستانیوں کا کیسے حل ہو سکتا ہے سر؟ عمران خان صاحب نے اگر یہ بات کی ہے تو مجھے سمجھ نہیں آئی کیوں کہی ہے. 4 سال ان کا اپنا دور حکومت تھا, انہوں نے نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی بنائی اور اپنا پورٹل بنایا, تو یہ ایشوز اوورسیز پاکستانیز کو پرابلم رہے ہیں. اگر آپ کو کچھ عرصہ پہلے چلے جائیں, مطلب کچھ 10 سال 15 سال پرانی بات چیت اگر آپ کریں, تب یہ ایشو سے اب مارکیٹ میں پاکستان میں ایسے نون ڈیولپرز آئے ہیں جس کے اوپر اوورسیز پاکستانیز کا ٹرسٹ بھی ہے, کمفرٹ لیول بھی ہے, اور انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم یہاں پہ پراپرٹی خرید رہے ہیں تو ہماری پراپرٹی بھی سیکیور ہے, ہمارا کیپٹل بھی سیکیور ہے اور وہ گرو کرے گا. اور خان صاحب نے یہ بات جو کی ہے کس پیراہے میں کی ہے, کیونکہ آج کل وہ جب بات کرتے ہیں تو ان کو خود نہیں پتا ہوتا, نہ ردیف ملتا ہے نہ قافیہ ملتا ہے کسی چیز کے ساتھ اس کا سر پیر. مطلب میرے پاس تو ایسا کوئی فگر نہیں ہے کہ ریسنٹلی کسی نے پراپرٹی پرچیز کی ہو اور اس کا نون سوسائٹی میں, نون سوسائٹی, نون ٹاؤن, نون اتھارٹی, میں کسی کا نام نہیں لے رہا, کہ اس نے پراپرٹی پرچیز کی اور اس کا قبضہ ہو گیا. جو میں نے سٹارٹ میں آپ کے پروگرام میں بتایا, بالکل یہ ایشوز ہیں اور تھے, لوگوں کے کورٹ میں کیسز چل رہے ہیں, لیکن ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. بٹ ابھی اگر ایز آف ناؤ ٹوڈے اگر اس کو دیکھیں تو یہ ایشو بالکل ایگزسٹ نہیں کرتا ہے. رائٹ. اچھا تھوڑا سا سر اس حوالے سے بھی ہماری رہنمائی فرمائیے کہ جو ڈی سی ریٹ ہے اس کے مسائل جو بنے ہوئے ہیں, اب ایف بی آر بھی اندازے کے مطابق ڈی سی ریٹ لگا رہا ہوتا ہے شہری علاقوں میں اور دیہی علاقوں میں, اور آپ کی تجزیہ اس پہ کیا کہتا ہے؟ کوئی ایسا فارمولہ ہونا چاہیے کہ کوئی بھی زمین ہو اس پہ اس فارمولے کے تحت بس ایگزیکٹ جو ڈی سی ریٹ ہے وہ نکل آئے. یہ پرابلم کیسے حل ہو سکتے ہیں؟ دوسرا یہ بتائیں کہ ڈی سی ریٹ اتنا زیادہ اضافہ ہو گیا ہے, خاص کر کے رقبہ جات کے ڈی سی ریٹ میں کئی 100 گنا اضافہ کر دیا گیا ہے, اس سے انڈسٹری کتنا متاثر ہوگی؟ عاطف صاحب اس پہ نا تھوڑا سا میں آپ کو ایکسپلین کروں گا. میں پاکستان میں ایک واحد آدمی ہوں جس نے اس کے اوپر بہت زیادہ ایفرٹ کی ہے کہ ہمیں اس بکواس سے باہر آ جانا چاہیے کہ ایک ایف بی آر ویلیو الگ ہے, ڈی سی ریٹ الگ ہے, کینٹونمنٹ ویلیو الگ ہے, ہر ادارے نے اپنی ایک الگ ویلیویشن رکھی ہوئی ہے اور اس کے اوپر وہ اپنی ٹیکسیشن اپنے چارجز لیتا ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ پوری دنیا میں ایک آفیشیل ویلیو ہوتی ہے. بھائی آپ کی اگر پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ کمفرٹ لیول نہیں ہے, آپ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ ایک آفیشیل ویلیو پہ آ جائیں, 1 آفیشیل ویلیو, اس پہ پروونشل گورنمنٹ اپنے ٹیکسز لے لے,
फेडरल गवर्नमेंट अपने ले ले, कैंटोनमेंट अपने टैक्सेस ले लें। पहले तो आप हम लोगों को और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को इस शर्मिंदगी से बचाएं, इस कर्ब से बचाएं कि एक ही प्रॉपर्टीज की हम 3-3, 4-4 वैल्यूज पे डिफरेंट टैक्सेस पे करते हैं। ठीक, पहले तो आपको इस मैकेनिज्म को ठीक करना है। जहां तक रही बात डीसी रेट की और एफबीआर रेट की, वो मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया कि जब आपको शायद डीसी रेट का मैकेनिज्म का आइडिया है या नहीं है, क्योंकि मैं इस पे एसएमबीआर सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब से जाके पर्सनली काफ़ी दफ़ा मिला। उसकी कमेटी में मैंने फर्स्ट टाइम, मेरे पास लेटर है, मैं वो आपसे शेयर कर दूंगा, कि जिस एरिया की वैल्यूएशन होनी है उस एरिया की रियल एस्टेट एसोसिएशन या उस एरिया का स्टेक होल्डर को लाजमी ऑन बोर्ड किया जाए। अदरवाइज उन्होंने रखा हुआ है एक ईटीओ, एक पीडब्ल्यूडी का अफसर, एक एक्साइज का दफ्तर इंस्पेक्टर, मतलब जिनका रियल एस्टेट सेक्टर से कोई ताल्लुक नहीं। ठीक है, आपने वो टीम बनाई हुई है जो एवेल्युएशन करेगी, और जो जैसा कि मैंने पहले स्टार्ट में कहा कि उसकी वैल्यूएशन फिर वैसी ही होगी जो रिजल्ट आपको सामने आते हैं। फिर उसमें जो मेजर सिटीज हैं जहां पे एसोसिएशंस एग्जिस्ट करती हैं या जाग रही होती हैं, इस चीज को समझना है। एसोसिएशन तो बहुत होती हैं जी, बिल्कुल, लेकिन उसमें जागना बहुत जरूरी है। तो जो जाग रही होती हैं वो अपनी इवैल्यूएशंस को जाके ठीक करवाती हैं और फिर उसको इंप्लीमेंट करवाती हैं। डीसी रेट का प्रॉब्लम एक जो सबसे बड़ा आ रहा है वो ये आ रहा है, कहीं पे अनॉमलीज बिल्कुल होंगी, वरना मेरी राय में डीसी रेट हमेशा, आप अभी भी इसको कंपेयर करें तो एफबीआर रेट से सिर्फ एक इस वजह से कम रखे जाते हैं कि जहां पे गवर्नमेंट ने अपनी लैंड एक्वायर करनी होती है तो वो उसको डीसी रेट पे पेमेंट करते हैं। राइट, तो वो इस वजह से कोशिश करते हैं कि हम एफबीआर रेट से नीचे रहें कि कल को अगर आतिफ साहब की जमीन हमें एक्वायर करनी पड़ जाए तो हम आतिफ साहब को डीसी रेट पे पेमेंट करें। तो इस की दुरुस्तगी भी बहुत जरूरी है कि हमें सबसे पहले वन वैल्यूएशन के निज़ाम पे जाना चाहिए, और वो वन वैल्यूएशन का निज़ाम भी ग्रेजुअली आप बेहतर कर सकते हैं। गवर्नमेंट के अदारे कहते हैं कि ब्लैक मनी पार्क होती है, हम आगे से क्लेम करते हैं कि ये ब्लैक मनी बनाई है आपने है। जब आप 2-2 साल बाद एफबीआर वैल्यूएशन बढ़ाएंगे, 3 साल बाद बढ़ाएंगे, तो फिर मार्केट में और वैल्यूएशन में डिफरेंस आएगा। बिल्कुल, अब जब वो डिफरेंस आएगा तो वो अनडिक्लेयर्ड अमाउंट होगी, ब्लैक मनी नहीं होगी। बिल्कुल, तो ये लोगों को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। अच्छा सर, ये फरमाइए कि गुज़िश्ता कई सालों में ये देखा गया है कि तामीराती मटेरियल की कीमतों में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा, इस पे इंडस्ट्री किस हद तक मुतासर होगी, डेवलपमेंट किस हद तक मुतासर होगी तामीराती मटेरियल की कीमतों में इजाफे से? आतिफ भाई, ये बेसिकली ना हम हजूम है, कौम नहीं बन सके। ठीक है, ये तो आपने तो बड़ा एक नॉर्मल सी चीज ले ली ना, तामीराती मटेरियल, मनी मेकिंग, प्रॉफिट टेकिंग, जखीरा अंदोजी। हमने तो कोविड में अपने भाइयों को नहीं बख्शा है। हमने तो 5 रुपए वाला जो मास्क था वो 500 रुपए का बेचा है, ऑक्सीजन का सिलेंडर 4000 का था वो 30,000 का बेचा है। तो मतलब ये बेहिसी है, और तो मतलब ऐसा, और गवर्नमेंट की नालायकी है। ये जो अदारे बनाए हुए हैं आपने, डिप्टी कमिश्नर साहब डिस्ट्रिक्ट में बैठा होता है, वो बजाय कमरे में बैठने के अगर वो ऑन ग्राउंड काम करे तो मतलब किस की जरूरत है कि वो रेट्स को मैनेज, मतलब इस तरीके से ऑब्नॉक्शियसली आप उसको इंक्रीज देते जाएं। मतलब आपको सीमेंट के लिए वो मटेरियल बाहर से तो नहीं आता ना, सीमेंट की बोरी 500 से उठा के आप 1200 पे ले गए हैं जी। तो मतलब खुदा रहा है आप कामे वाला सो रहे हैं, आप सिर्फ यही कह सकते हैं ना। और जो मैंने अगर एक घर शुरू कर लिया है मैंने जो अपना पहले बजट रखा हुआ था, मैं तो डिस्टर्ब हो गया हूं एक आम आदमी। मतलब जो पहले कॉस्ट 2,500 रुपए पर स्क्वायर फीट आ रही थी, अब वो 4, 4,500, 4,500 पे चली गई है। बिल्कुल, ये जो बिल्डर्स हैं बेचारे, जिन्होंने बिल्डिंग्स बना रहे हैं, इन्होंने जो बिल्डिंग्स 5,500-6 हज़ार रुपए पर स्क्वायर फीट पे लॉन्च की थी, आज मार्केट में उनकी अपनी कॉस्ट 8-9 हज़ार रुपए आ रही है। वो कैसे डिलीवर करेंगे ऐसे? तो ये मैकेनिज्म बनने की जरूरत है, और गवर्नमेंट को इसको सीरियसली देखना चाहिए और कंट्रोल करना चाहिए। राइट सर।
آپ سر سینئر اینالسٹ ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ہمارے فورم سے گورنمنٹ کو بھی کچھ سجیشن دیں. گورنمنٹ جو ہے وہ پاکستان میں ٹورزم انڈسٹری کو پروموٹ کرنا چاہ رہی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں جو کہ ٹورزم انڈسٹری پر ہی چلتے ہیں. جو ریئل اسٹیٹ انڈسٹری ٹورزم انڈسٹری کو کس طرح معاون اور مددگار ثابت ہو سکتی ہے, اور اگر ٹورزم کے پروموشن میں ریئلٹرز, بلڈرز اور ڈیولپرز کی اگر مدد لی جائے تو یہ لوگ کتنا معاون ثابت ہو سکتے ہیں پاکستان میں ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے؟ آتے بھائی, جو سب سے بڑی بات ہے نا, سری لنکا کی 2-3 وجوہات تھیں وہ کولیپس کرنے کی. 3 فیکٹر تھے. ایک ان کا جو سب سے بڑا فیکٹر تھا فورن ریمیٹنس, جو سری لنکنز باہر ہوتے ہیں. سیکنڈ, وہ پروموٹ کرتے تھے ٹورزم کو. اور تھرڈ, جو انٹرنل ان کا بزنس وغیرہ ہے. کووڈ آیا, وہ ساری چیزیں کولیپس کر گئیں. ہمارے ہاں بیسیکلی ول کی کمی ہے. کسی چیز کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے یا نئی اوپننگز دینے کے لیے ہم لوگ انوویٹو نہیں ہیں. جب تک ہم سیریسلی ٹیبل پہ بیٹھ کے چیزوں کو ہینڈل نہیں کریں گے, ہمارے یہاں کانفرنسز ارینج ہو جاتی ہیں, میٹنگز ارینج ہو جاتی ہیں, بٹ ان کا رزلٹ نہیں نکلتا. نو ڈاؤٹ ہمارے جو کشمیر سائڈ ہے, اس سائڈ پہ اتنا ٹورزم ہو سکتا ہے, اتنا ٹورزم ہو سکتا ہے, ہم اس سے اتنا ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں, بٹ ہماری جو بیسک انفراسٹرکچر کی کمی ہے وہ لوگوں کو, لوگ مطلب دبئی چلے جاتے ہیں, لوگ موراکو چلے جاتے ہیں, جو فیسلٹیز وہ مانگتے ہیں وہ فیسلٹیز ہم پرووائڈ نہیں کرتے. اور جو انسیڈنٹ ہوا سنو فال کے دوران مری میں, یا جو روڈز جیسے بند ہو جاتی ہیں, یہ دنیا میں اور تو کہیں نہیں ہوتا. تو یہ جب تک چیزیں امپروو نہیں ہوں گی تب تک چیزوں میں بہتری نہیں آئے گی. امید ہے, اللہ کرے کہ اب یہ جو تعیناتی ہونے جا رہی ہے اس کے بعد یہ پولیٹیکل انریسٹ ختم ہو. گورنمنٹ کے پاس جو 5-6 مہینے 8 مہینے ان کے پاس ٹائم ہے, اس کے اندر یہ ڈیلیور کریں اور کوئی پازیٹیوٹی مارکیٹ میں آئے, لوگوں کا روزگار بھی چلے اور ایک بزنس ایکٹیویٹی سٹارٹ ہو. رائٹ سر. اچھا, آخری سوال میرا آپ سے یہ ہے سر کہ بیرونی سرمایہ کاروں کو ہم پاکستان میں کیسے ان کی توجہ مبذول کر سکتے ہیں؟ کیا کچھ ایسی سہولیات ہوں کہ بیرونی سرمایہ کار بھی یہاں پہ آ کے انویسٹمنٹ کرے اور کاروبار کھولے؟ یہ عاطف صاحب ایک بہت لمبی ڈبیٹ والا کویسچن آپ نے آخر میں رکھا, اور اس کے اوپر میں سمپل آپ کو یہ بتاؤں. دیکھیے, میں اگر باہر بیٹھا ہوں نا تو میں یہاں پہ پاکستان میں انڈسٹری نہیں لگا سکتا. مجھے کوئی نہ کوئی لوکل پارٹنر انگیج کرنا ہے. پہلی بات تو یہ, جو میرا لوکل پارٹنر ہے وہ ہی میرے ساتھ ہاتھ کر دے گا. ٹھیک ہے, جو کیپٹل میں یہاں پر بھیجوں گا وہ کیپٹل یا تو وہ ضائع ہو جائے گا, اور یا اگر میرا پارٹنر اللہ کے کرم سے ایماندار آدمی ہے تو اس کو وہ جو 14-15 محکمے ہیں, ڈپارٹمنٹ, جن سے NOC لے کے میں نے کوئی انڈسٹری یا بزنس سیٹ اپ کھڑا کرنا ہے, وہ NOC لینے میں اتنا ٹائم لگ جائے گا کہ میں آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکتا. میرے کتنے دوست تھے جو یہاں پہ بزنس کرنا چاہتے تھے, بٹ انفارچونیٹلی اس پاکستانی سسٹم سے وہ تنگ آ کے واپس چلے گئے. انہوں نے کہا یہاں, ابھی ایک اور آپ کو چھوٹی سی ایک ایگزامپل دیتا ہوں, مطلب میرا تعلق ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے ہے. مجھے 1-2 فورن کمپنیز نے اپروچ کیا کہ یار ہم یہاں پہ ہاؤسنگ سیکٹر میں آنا چاہتے ہیں, بٹ ایک چیز ہمیں جو پرابلم آ رہی ہے کہ ہم اگر ایک جگہ پہ 100 گھر بنا دیتے ہیں ایک ایکس اماؤنٹ پہ, مطلب افورڈیبل پرائز پہ, تو میں نے اگر وہ گھر بنا دیے, لینڈ پرچیز کر لی, کنسٹرکشن کر دی, لوگوں کو ڈیلیور کر دیا سب کچھ, تو میں اپنا کیپٹل باہر کیسے لے کے جاؤں گا؟ آپ کا تو ملک مجھے اپنا فورن ریمیٹنس باہر لے جانے کی الاؤ ہی نہیں کرتا. تو جب اس طرح کی پالیسیز ہوں گی تو آپ ایک بڑے چنک کو تو نہیں اٹریکٹ کر سکتے. ہاں, انڈیویجل پاکستانی کہ اگر میں باہر ہوں, USA میں ہوں, UK میں ہوں, انڈیویجل میری فیملی یہاں پہ ہے, یا الٹیمیٹلی میں نے پاکستان سیٹل ہونا ہے, تو مجھے ایک گھر یا چھت چاہیے.
اور جن لوگوں نے وہ پراپرٹی پرچیز کی بنانے کے لیے یا ضرورت کے وقت بیچنے کے لیے، آپ نے اس کے اوپر بھی ایک ڈیم رینٹل انکم ٹیکس کے نام پہ ایک ٹیکس لگا دیا. انہوں نے کہا یار اس سے بہت بہتر ہے ہم ٹرکی میں پراپرٹی پرچیز کر لیتے ہیں، وہاں کا پاسپورٹ بھی مل جائے گا، ہم دبئی میں لے لیتے ہیں، وہاں کا ریزیڈنٹ ویزا مل جائے گا، ہم ملائیشیا میں لے لیتے ہیں. تو مطلب صرف پالیسیز کا ایشوز ہے. گورنمنٹ جب تک اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ نہیں بیٹھے گی اور ایک لانگ ٹرم پالیسی نہیں دے گی تب تک چیزوں میں اس طرح بہتری نہیں آ سکتی جس سے کہ آپ یہ کہیں کہ ملک فلرش کرے. رائٹ. یہ تھے محمد احسن ملک صاحب جو کہ فرما رہے ہیں کہ گورنمنٹ جب تک سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے لانگ ٹرم پالیسیاں نہیں دیتی تب تک جو ہے وہ انڈسٹری اس طرح گروم نہیں کر سکے گی. ان کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ گائے بگائے جاری رہے گا. آج تک کے لیے اتنا ہی. آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.